الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون سورة البقرة کا آخری حصہ چل رہا ہے. سورة البقرة کے آج کے سبق کے اندر ایک تو سورة البقرة کا اختتام ہوگا اور سورہ آل عمران کا کچھ حصہ پڑھا جائے گا. الذین وہ لوگ ينفقون جو خرچ کرتے ہیں اموالہم اپنا مال باللیل رات کو والنہار اور دن کے وقت سرن چھپکے سے خفیہ طور پہ وعلانیتن اور اعلانی ظاہرن فلاہم ان کے لیے ہے اجرہم ان کا اجر عند ربہم ان کے رب کے ہاں ولا خوف علیہم نہ ان پر خوف ہوگا ولا ہم یحزنون اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے. اب یہاں اگلی آیات کے اندر ربا یعنی سود اور خرید و فروخت تجارت کے حوالے سے بات آئے گی کہ جو لوگ سود کرتے تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ تجارت اور سود جو ہے یہ تو ایک جیسا ہے کہ تجارت کے اندر بھی نقصان ہوتا ہے نفع ہوتا ہے, سود کے اندر بھی نقصان و نفع ہوتا ہے. کہ وہ کہتے تھے کہ سود لینے والا نفع کے اندر ہوتا ہے اور دینے والا نقصان کے اندر, اور یہی حال تجارت کا ہے کہ کبھی نفع ہوتا ہے کبھی نقصان ہوتا ہے. تو اس کی مذمت آ رہی ہے. الذین وہ لوگ یأکلون جو کھاتے ہیں الربا سود لا یقومون وہ قائم نہیں کھڑے نہیں ہوں گے الا مگر یہ کہ کما یقوم جیسا کھڑا ہے الذی وہ شخص یتخبطہ الشیطان کہ جس کو شیطان نے خبطی بنا لیا ہے من المس چھونے سے. خبطی کہتے ہیں جو پاگل ہوتا ہے یا جن پہ ہم کہتے ہیں کہ اس شخص پہ وہ جن اور شیاطین آ گئے ہیں, جو پاگل پن ہوتا ہے کہ آدمی خود کو نہیں سمجھ پاتا, کبھی بے ہوشی کی سی حالت ہوتی ہے یعنی بالکل معذور سا ہوتا ہے, اس کو سمجھ نہیں آتی کہ کیا کر رہا ہے, اسے کہتے ہیں خبطی. تو سود کھانے والے کی مثال بھی خبطی کی سی ہے. ذالکہ یہ اس لیے بأنہم کہ وہ قالو کہتے تھے انما بے شک البیع جو بے ہے یعنی خرید و فروخت تجارت مثل الربا سود جیسی ہے, یعنی تجارت اور سود ایک جیسی ہے. جبکہ اللہ کا حکم کیا ہے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ اللہ نے خرید و فروخت تجارت کو حلال کیا ہے وَحَرَّمَ الرِّبَا اور سود کو حرام کیا ہے. فَمَنْ جَاءَهُ پس جس کے پاس آئی مَعِظَةٌ نصیحت مِنْ رَبِّهِمْ اس کے رب کی طرف سے فَانْتَهَا پس وہ رک گیا یعنی جو سود کھاتا رہا پھر اسے پتہ چلا سود کے حرمت کا اور وہ سود کھانے سے باز آ گیا رک گیا فَانْتَهَا باز آ گیا فَلَهُ تو اس کے لیے ہے مَا سَلَفْ جو گزر چکا یعنی پہلے جو ہو چکا سو ہو چکا. وَأَمْرُهُ اور اس کا معاملہ إِلَى اللَّهِ اللہ کے ہاں ہے یعنی اس کے بعد کہ جو پہلے گزر چکا وہ معاملہ اللہ کے پاس ہے کہ اللہ کی ذات غفور الرحیم ہے, لیکن آئندہ وہ رک گیا ہے یہ بڑی بات ہے. وَمَنْ عَادَ اور جس نے اعادہ کیا یعنی پھر سود کھانے لگا کہ اس کو خبر پہنچ گئی کہ سود حرام ہے اس کے باوجود بھی وہ سود کھانے لگا فَأُولَئِكَ تو پس یہی لوگ ہیں اصحاب النار آگ والے ہم فیہا خالدون اور یہ اس کے اندر ہمیشہ رہیں گے. پھر ایک قانون ہے کہ یمحق اللہ الربا
اللہ سود کو مٹاتا ہے، یعنی سود جتنا زیادہ کما لو، جتنا زیادہ کھا لو، اگرچہ ظاہراً تمہاری دولت زیادہ ہو جائے، جائیداد زیادہ ہو جائے، لیکن اللہ اس کے اندر برکت ختم کر دیں گے، اور ہر وقت کسی نہ کسی پریشانی اور مصیبت کے اندر مبتلا رہے گا۔ یہ تو دنیا کے اعتبار سے ہے اور آخرت میں الگ سے عذاب ہے۔ اس لیے فرمایا یمحق اللہ الربا، اللہ سود کو مٹاتا ہے، کم کرتا ہے، وَيُرْبِ الصدقات، اور جو زکوٰۃ ہے، خیرات ہے، صدقہ ہے، اس کو بڑھاتا ہے۔ اب ظاہراً یہ دونوں الٹ ہیں کہ سود لے رہا ہے تو زیادہ ہو رہا ہے اور خود سے خرچ کر رہا ہے تو کم ہو رہا ہے، جبکہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ سود اگرچہ ظاہراً تمہارے پاس شکل تو زیادہ ہو جائے گی مال و جائیداد کی، لیکن برکت ختم ہو جائے گی اور پریشانیوں میں گر جاؤ گے، وہ کام جو 10 میں ہونا ہے وہ 100 میں بھی نہیں ہوگا، جبکہ صدقے خیرات والا پرسکون رہے گا کہ آخرت میں ذخیرہ ہو رہا ہے، بدلہ ملے گا، اور دنیا کے اندر جو کچھ ہے اس کے اندر اللہ پاک برکت دے دیں گے، اور جو کام سود خور کا 100 میں بھی نہیں ہوگا اس کا 5-10 میں ہو جائے گا۔ تو یہ مطلب ہے اس کا۔ واللہ لا يحب، اور اللہ پسند نہیں فرماتے، کل کفار اسیم، ہر کفار ناشکر اسیم گنہگار کو۔ ان الذین، بے شک وہ لوگ، آمنوا، جو ایمان لائے، وعمل الصالحات، اعمال صالح کرتے رہے، واقام الصلاۃ، نماز قائم کی، وآتوا الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرتے رہے، لہم، ان کے لیے ہے، اجرہم، ان کا ثواب، عند ربہم، ان کے رب کے ہاں، ولا خوف علیہم، نہ ان پر خوف ہوگا، ولا هم یحزنون، اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو، وذروا، اور چھوڑ دو، ما بقیہ، جو باقی ہے، من الربا، سود میں سے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم پکے ایمان والے ہو، سچے ایمان والے ہو۔ یعنی سود کا معاملہ چل رہا ہے، قرض دیا ہوا ہے اور سود کی حرمت کا پتہ چل گیا، تو اب جو قرض دیا ہے وہ قرض تو اپنا جو اصل ہے، جو رأس المال ہے، یعنی جو اصل سرمایہ ہے، وہ تو واپس لے، لیکن جو سود ہے اسے چھوڑ دے، یا پھر سود لیتا رہا، حکم معلوم ہو گیا تو وہیں سے توبہ کر لے، سود لینا ختم کر دے۔ اس لیے فرمایا وذروا، چھوڑ دو، معاف کر دو، ما بقیہ، جو باقی ہے، من الربا، سود میں سے، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ ہاں اگر ایمان والے نہیں، مسلمان نہیں ہو، پھر مرضی ہے جو کرو۔ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، بس اگر تم ایسا نہیں کرو گے، فَأْذَنُوا، تو سن لو، جان لو، باخبر ہو جاؤ، بِحَرْبٍ، جنگ، من اللہ، اللہ کی طرف سے، وَرَسُولِهِ، اور اللہ کے رسول کی طرف سے۔ یعنی اگر سود کھانا نہیں چھوڑا تو تمہارے لیے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے۔ وَإِن تُبْتُمْ، اور اگر تم نے توبہ کی، تم توبہ کرتے ہو، فلکم، تو تمہارے لیے ہے، رؤوس اموالکم، جو اصل سرمایہ ہے تمہارے مال کا، وہ، یعنی سود جتنا قرض دیا ہے، 100 دیا ہے، تو جو 100 ہے وہ واپس لینا، اسے رأس المال کہتے ہیں، وہ تمہارے لیے لینا جائز ہے۔ لا تظلمونا، ظلم مت کرو، ولا تظلمونا، اور نہ تم پر ظلم کیا جائے، کہ نہ ظلم کرنا ہے اور نہ ہی ظلم تم پر کیا جائے۔ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ، اور اگر کوئی ہو ذو عُسْرَةٍ، تنگی کی حالت کے اندر، فَنَظِرَةٌ، تو مہلت ہے، إِلَى مَيْسَرَةٍ، کشادگی تک۔ اب ایک آدمی ہے، دوسرے کو اس نے قرض دیا ہے، اب قرضدار کے پاس حالات کچھ ٹھیک نہیں ہے، مال موجود نہیں ہے کہ وہ قرض ادا کرے، تو یہ جو جس نے قرض دیا ہے اس کو چاہیے کہ اس کے حالات ٹھیک ہونے تک انتظار کرے۔ لیکن آج کے معاشرے کے اندر کیا ہوتا ہے، قرض تو لے لیتے ہیں اور جب واپس مانگا جائے تو 100 بہانے ہوتے ہیں، اب تو یہاں تک کہ چھپ جاتے ہیں۔ تو یہ بھی بڑی، اس کے حوالے سے بھی بڑی وعیدیں آئی ہیں۔ لیکن جو حقیقتاً تنگی کے اندر ہو، تو اس کی تونگری تک اس کو مہلت دینی چاہیے۔ وَأَن تَصَدَّقُوا، اور یہ کہ تم صدقہ کر دو، خیر لکم، تمہارے لیے بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو۔ واتقوا، اور ڈرو، یوما، اس دن سے، تا
ترجعون لوٹائے جاؤ گے تم فیہ الی اللہ اس دن اللہ کی طرف یعنی قیامت کے دن ثم پھر توفا پورے کا پورا دیا جائے گا کل نفس ہر جان کو ما کسبت جو کچھ اس نے کمایا وہم لا یظلمون اور اس پر ظلم نہیں کیا جائے گا یعنی ہر عمل جو انسان کرے گا اس کا بدلہ اسے ملے گا اچھا ہے تو اچھا بدلہ برا ہے تو برا بدلہ. اب یہ جو آیت ہے یہ قرآن کی سب سے لمبی اور بڑی آیت ہے اور اس آیت کے اندر اللہ رب العزت نے قرض اور معاملات کے حوالے سے کچھ اصول بیان فرمائے ہیں کہ جب تم قرض کا معاملہ کرو تو اس کو لکھ لو اس اور اگر لکھنے والا نہ ہو تو گواہ جو ہے اس پہ جو ہے نا وہ قائم رکھو. یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اذا تداینتم جب تم معاملہ کرو بدین قرض کا الی اجل مسمی ایک خاص مدت تک مقررہ وقت تک فاکتبوہ پس اس کو لکھ لو ولیکتب اور چاہیے کہ لکھ لے بینکم تمہارے درمیان کاتب لکھنے والا بالعدل انصاف کے ساتھ ولا یأبا اور انکار نہ کرے کاتب لکھنے والا ان یکتب کہ وہ لکھے کما علمہ اللہ جس طرح اللہ نے اس کو سکھایا ہے فلیکتب پس چاہیے کہ وہ لکھے وَلْيُمْلِ لِلَّذِي اور لکھوائے وہ علیہ الحق جس پر حق ہے وَلْيَتَّقِ اللَّهِ اور چاہیے کہ ڈرے اللہ سے ربہ اس کا رب ہے وَلَا يَبْخَسْ اور کمی نہ کرے مِنْهُ اس سے شَيْئَا کچھ بھی فَإِنْ كَانَ پس اگر ہو الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُ وہ جس پر حق ہے سَفِيهًا نا سمجھ او ضعیفًا یا کمزور او لا یستطیع یا یہ کہ وہ استطاعت نہ رکھتا ہو ان یملا کہ وہ لکھوائے ہوا فلیملل تو وہ چاہیے کہ لکھے ولیہ اس کا جو ولی ہے بالعدل انصاف کے ساتھ یعنی جب معاملہ طے ہو تو ان میں سے ایک لکھ لے اور جس کے ذمے حق ہے لکھوانا بھی اس کے ذمے ہے کہ ہاں یہ معاملہ طے ہوا ہے اتنی رقم طے ہوئی ہے اتنے عرصے کے لیے طے ہوئی ہے ان لوگوں کے سامنے طے ہوئی ہے اس ترتیب سے لکھے واستشهدوا اور چاہیے کہ مقرر کرے گواہ شہیدین دو گواہ من رجالکم تمہارے مردوں میں سے اگر مرد ہوں گے تو دو گواہ قائم کیے جائیں گے فَإِن لَمْ پس اگر نہ ہوں يَكُونَا رَجُلَيْن دو مرد فَرَجُلٌ تو ایک مرد وَامْرَأَتَانِ اور دو عورتیں اگر دو مرد میسر نہ ہوں تو ایک مرد ہو جائے اور دو عورتیں ہو جائیں مِمَّنْ ان میں سے تَرْضَوْنَا جس پر راضی ہو تم مِنَ الشُّهَدَاءِ گواہوں میں سے اب دو عورتیں کیوں ان تضل اگر بھول جائے احداہما ان دونوں میں سے ایک فتذکر تو یاد دلائے احداہما الاخرى ایک دوسری کو کیونکہ عورتیں بھول جاتی ہیں ان کی نفسیات میں سے ہے فطرت میں ہے تو اس لیے عورتیں جو ہے وہ دو مقرر کی کہ ایک عورت اگر کچھ بھول جائے تو دوسری عورت اس کو یاد دلائے ولا یأبا اور انکار نہ کرے الشہداء گواہ اذا ما دعو جب وہ بلائے جائیں جو گواہ مقرر کیے تھے بعد میں ان کی ضرورت پیش آئی تو وہ انکار نہ کریں آنے سے ولا تسأموا اور سستی مت دکھاؤ ان تکتبوہ یہ کہ تم لکھو صغیراً چھوٹا معاملہ ہو او کبیراً یا بڑا معاملہ ہو الی اجلہ اس کی مدت تک یعنی جب لکھو تو پوری پوری بات لکھو نہ چھوٹا نقطہ چھوڑو نہ بڑا نقطہ چھوڑو معاملات بالکل صاف ستھرے ہونے چاہیے یہ کیوں ہونے چاہیے ذالکم یہ اس لیے کہ اقسط و زیادہ انصاف کے نزدیک ہے عند اللہ اللہ کے ہاں و اقوم اور زیادہ مضبوط ہے للشہادت گواہی کے لیے و ادنا اور زیادہ قریب ہے اللہ ترتابو کہ تم شک میں مت پڑ نہ پڑو گے الا مگر یہ کہ ان تکونا اب یہاں سے آگے دوسرا مسئلہ بیان ہو رہا ہے. اب یہ تو تھا کہ قرض کا معاملہ ہو رہا ہے یا اس طرح کا جو وقت یا مقررہ وقت کے حوالے سے ہو رہا ہے یہ تو ٹھیک ہے. اب اگر ہاتھ در ہاتھ یعنی نقدی کا معاملہ ہو نقد کوئی معاملہ ہو رہا ہو تو اس میں اگر نہ بھی لکھا جائے
تو بھی کوئی مسئلہ نہیں. تو یہاں سے آگے وہ مسئلہ بیان ہو رہا ہے. ان تکونا اگر ہو تجارتاً خرید و فروخت حاضرتاً تدیرونہا جو ہاتھ در ہاتھ ہو نقد ہو بینکم تمہارے درمیان فلیس علیکم جناح تو تم پر کوئی گناہ نہیں اللہ تکتبوہا کہ تم اس کو نہ لکھو واشہدو اور گواہ مقرر کرو اذا تبایعتم جب تم معاملہ طے کرو یا خرید و فروخت کرو ولا یضار کاتب اور نقصان نہ دیا جائے کاتب لکھنے والے کو ولا شہید اور نہ ہی گواہ کو وان تفعلوا اور اگر تم ایسا کرو گے فانه تو بے شک یہ ہے فسوق گناہ بکم تم پر واتقوا اللہ اور ڈرو اللہ سے ویعلمکم اللہ اور وہ تمہیں یہ سب کچھ سکھاتا ہے یعنی یہ جتنے بھی معاملات ہیں ان کے اصول و ضوابط یہ اللہ کی طرف سے تمہیں سکھائے ہوئے ہیں واللہ بکل شیء علیم اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے ہر چیز پر باخبر ہے. اب اگر کوئی مسافر ہے ایسا کوئی معاملہ طے ہو جائے تو اس کے لیے کیا حکم ہے تو اس کے لیے رہن کا حکم ہے یعنی کہ کوئی چیز جو ہے وہ گروی رکھ لی جائے وَإِن كُنْتُمْ اور اگر تم ہو عَلَى سَفَرٍ سفر پر یعنی مسافر ہو وَلَمْ تَجِدُوا اور تم نہیں پاتے کاتباً لکھنے والا فَرِحَانٌ تو رہن ہے مَقْبُوزَةٌ گروی یا قبضے کے اندر لینا کہ مسافر جو ہے معاملہ طے کر رہے ہیں تو قرض کے بدلے یا اسی طرح کسی اور چیز کے بدلے کوئی چیز رہن کے اندر رکھی جا سکتی ہے قبضے کے اندر رکھی جا سکتی ہے امانت کے طور پہ. فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ پس اگر اعتبار کرتا ہے بعضکم تمہارے بعض بعضاً بعض پر فَلْيُؤَدِّ الَّذِي چاہیے تو چاہیے کہ دے وہ اُؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وہ جس کو امانت رکھی گئی ہے وَلْيَتَّقِ اللَّهِ اور یہ کہ ڈرے اللہ سے ربہ اس کا رب ہے. اب اگر اعتبار کا معاملہ ہے تو جس کے پاس کوئی چیز رکھی ہے یا امانت رکھی ہے یا جس نے کوئی معاملے کے اندر کسی سے چیز لی ہے چاہے وہ نقدی کی صورت میں ہے یا کسی اور صورت میں تو اسے چاہیے وہ پھر ادا کرے اسے واپس. وَلَا تَكْتُمُ الشَّهَادَةَ اور گواہی کو مت چھپاؤ وَمَنْ يَكْتُمْهَا اور جو کوئی اس کو چھپائے گا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ تو یہ شخص گنہگار دل والا ہے یعنی اس کا دل جو ہے وہ گنہگار ہے یعنی اندر سے گنہگار ہے. واللہ بما تعملون علیم اور اللہ رب العزت خوب جاننے والا ہے جو کچھ تم کرتے ہو. للہ اللہ ہی کے لیے ہے ما فی السماوات جو کچھ آسمانوں میں ہے وما فی الارض اور جو کچھ زمینوں میں ہے وان تبدو اور اگر تم ظاہر کرو ما فی انفسکم وہ جو تمہارے دلوں کے اندر ہے او تخفو ہو یا تم اسے چھپاؤ یحاسبکم اللہ تمہارا حساب کرے یحاسبکم وہ حساب کرے گا بہی اس کا اللہ اللہ یعنی اللہ تمہارا حساب کرے گا جو کچھ تم اندر چھپاتے ہو یا ظاہر کرتے ہو. فَيَغْفِرُ پس وہ بخشے گا لِمَنْ يَشَاءُ جسے چاہے گا وَيُعَذِّبُ اور عذاب دے گا مَنْ يَشَاءُ جسے چاہے گا وَاللَّهُ اور اللہ رب العزت عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ہر چیز پر قادر ہے اس کی مرضی ہے گنہگار کو بخش دے اور اس کی مرضی ہے کہ کسی کو چھوٹی سی بات پہ پکڑ لے اور اس کی مرضی ہے کہ جس کے گناہوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہوں اسے بخش دے وہ تو ہر چیز پہ قادر ہے کوئی اس سے پوچھنے والا نہیں لیکن اصول یہی ہے کہ گنہگار اور نیکوکار برابر نہیں ہو سکتے. آمن الرسول ایمان لایا رسول بما اس پر انزل جو نازل کیا گیا الیہ اس کی طرف من ربی ہی اس کے رب کی طرف سے والمؤمنون اور سارے کے سارے ایمان والے یعنی قرآن پہ اللہ کے رسول حضور علیہ السلام بھی ایمان لاتے ہیں اور جتنے ایمان والے ہیں وہ سب بھی ایمان لاتے ہیں کلن سب کے سب آمنا ایمان لائے باللہ اللہ پہ وملائکتی اور اس کے فرشتوں پہ وکتبی ہی اور اس کی کتابوں پہ ورسولی ہی اور اس کے رسولوں پہ لا نفرق اور وہ کیا کہتے ہیں کہ لا نفرق ہم تفریق نہیں کرتے بین احد من رسلی اس کے رسولوں میں سے کسی ایک میں بھی. اب یہاں تفریق سے مراد تکفیر ہے یعنی ہم کسی کا انکار نہیں کرتے. وقال اور وہ کہتے ہیں سمعنا ہم نے سن لیا واطعنا اور ہم نے اطاعت کی
غفرانک تو ہمیں معاف فرما، ہماری بخشش فرما، ربنا اے ہمارے رب، و الیک المصیر، اور تیری ہی طرف لوٹنا ہے۔ لا یکلف اللہ، اللہ تکلیف نہیں دیتا، بوجھ نہیں ڈلتا نفسا کسی جان پر، الا مگر یہ کہ وسعہا جتنا وہ برداشت کر سکتا ہے، لہا اس کے لیے ہے ما کسبت جو کچھ اس نے کمایا، وعلیہا اور اس پر ہے مکتسبت جو کچھ وہ کماتا ہے، یعنی نیک اعمال کرتا ہے تو بھی اس کو اجر ملے گا، برے اعمال کرتا ہے تو بھی بدلہ ملے گا۔ ربنا اے ہمارے رب، لا تؤاخذنا ہمیں نہ پکڑ، ہماری پکڑ نہ کر، ان نسینا کہ ہمیں اگر ہم سے نسیان ہو جائے، ہم سے بھول ہو جائے، او اخطأنا یا ہم سے کوئی خطا ہو جائے۔ ربنا اے ہمارے رب، ولا تحمل علینا نہ ڈال ہم پہ اسرن بوجھ، کما حملتہ جس طرح تو نے ڈالا، علی الذین ان لوگوں پر، من قبلنا ہم سے پہلے۔ ربنا اے ہمارے رب، ولا تحملنا اور نہ اٹھوا ہم سے، ما لا طاقت لنا بھی جس کو اٹھانے کی ہم میں طاقت نہیں، واعف عنا ہم سے عافیت والا معاملہ فرما، واغفر لنا اور ہمیں بخش دے، وارحمنا ہم پہ رحم فرما، انت مولانا تو ہی ہمارا مولا ہے، فانصرنا ہماری مدد فرما، علی القوم الکافرین کافر قوم کے مقابلے میں۔ یہاں سورۃ البقرہ کا اختتام ہوا۔ اگلی سورت ہے سورہ آل عمران۔ سورہ آل عمران کو آل عمران اسی لیے کہتے ہیں کہ یا اس سورت کے اندر آل عمران یعنی عمران علیہ السلام کی اولاد کا تذکرہ ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام یہ حضرت عمران کی بیٹی ہیں، اور اس سورت کے اندر حضرت عمران کی اولاد کا تذکرہ ہے۔ اس کے علاوہ نجران کے عیسائی جو تقریباً 72 لوگوں پہ مشتمل تھے، وہ حضور علیہ السلام کے پاس آئے، انہوں نے حضور علیہ السلام سے مختلف سوالات کیے، تو ان سوالوں کا بھی تذکرہ اس سورت کے اندر ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم۔ الف لام میم سے مراد یہ حروف مقطعات ہیں۔ مقطعات ان کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ ان کو الگ الگ پڑھا جاتا ہے، اور اس کا معنی مفہوم صرف اللہ ہی کو پتہ ہے، اس لیے اس کی تعریف میں یہی کہا جاتا ہے کہ واللہ اعلم بمراد ذلک، کہ اس کا جو معنی ہے، مفہوم ہے، اس کی مراد ہے، اس سے صرف اللہ ہی باخبر ہیں۔ اللہ، اللہ تو وہ ہے، لا الہ کوئی الہ نہیں، اللہ سوائے اس کے، الحی وہ زندہ ہے، الحی وہ زندہ ہے، القیوم اور ہر چیز کو قائم ہوئے کیے ہوئے ہے، تھامے ہوئے ہے۔ نازل کیا گیا علیک پر الکتاب، کتاب کو، بالحق حق کے ساتھ، مصدقاً تصدیق کرنے والا، لما بین یدیہ جو اس سے پہلے ہیں، یعنی قرآن کی طرف اشارہ ہے کہ قرآن جو نازل کیا گیا حضور علیہ السلام پر، تو تورات، زبور، انجیل اور باقی صحائف کی بھی تصدیق کرتا ہے۔ وانزل اور نازل کیا اس نے، التورات، تورات کو، والانجیل اور انجیل کو، من قبل اس سے پہلے، ہدن، ہدایت، للناس لوگوں کے لیے، وانزل الفرقان اور نازل کیا فرقان یعنی قرآن، حق اور باطل کے اندر تمیز فرق کرنے والا۔ ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا، بآیات اللہ اللہ کی آیات کا، لہم ان کے لیے ہیں عذاب شدید سخت عذاب، واللہ اور اللہ رب العزت عزیز ان بڑا زبردست ذو انتقام انتقام لینے والا ہے۔ ان اللہ بے شک اللہ، لا یخفا علیہ شیء، لا یخفا کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں، مخفی نہیں، پوشیدہ نہیں، علیہ اس پر، فی الارض زمین میں، ولا فی السماء اور نہ ہی آسمان میں، یعنی آسمان و زمین میں اس سے کوئی بھی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ والذی وہ اللہ وہ ہے، یصورکم تمہاری صورتیں بناتا ہے، فی الارحام تمہاری ماں کے پیٹوں کے اندر، کیف یشاء جس طرح وہ چاہتا ہے۔ لا الہ نہیں کوئی الہ الا ہو مگر وہ ہے، یعنی اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، العزیز بڑا زبردست ہے، الحکیم اور حکمت والا ہے۔ والذی اللہ وہ ہے، انزل جس نے نازل کیا، علیک الکتاب آپ پر کتاب، منہ اس میں سے ہیں، آیات آیات، محکمات محکمات، ہن ام الکتاب اور یہی ہے کتاب کی اصل، و اخر اور دوسری ہیں متشابہات متشابہات۔ اب قرآن کے اندر دو قسم کی آیات ہیں، ایک ہیں محکمات اور دوسری ہیں متشابہات۔ اب محکمات تو وہ ہیں جن کی
وہ جن کا جو مفہوم ہے، تفصیل ہے، تشریح ہے، بیان ہے، وہ تو کیا جاتا ہے، اور یہی جو ہے اس قرآن کی اصل ہے، جس کے اندر ایمان والوں کے لیے اور ساری دنیا کے لیے ہدایت و رہنمائی ہے۔ اب دوسری جو آیات ہیں وہ متشابہات ہیں۔ اب متشابہات وہ آیات ہیں کہ جن کا معنی اور مفہوم اللہ اور اس کے رسول ہی کو پتہ ہے۔ مثال کے طور پہ یہ جو حروف مقطعات ہیں یہ متشابہات ہیں، اسی طرح وہ آیات کہ جن کے اندر مثال کے طور پہ اللہ کے ہاتھ کا تذکرہ ہے کہ ید اللہ، اللہ کا ہاتھ۔ اب اللہ تو ہاتھ سے پاک ہے، لیکن یہ جو اصطلاح استعمال ہوئی ہے اس کا مقصد کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، اس کی گہرائی اور حقیقت کیا ہے، اس سے اللہ ہی خبر ہے۔ اسی طرح وجہ اللہ، اللہ کا چہرہ، کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ تو یہ ساری جو آیات ہیں یہ متشابہات ہیں۔ اب ان کا حکم یہ ہے کہ ان کے اندر غور و فکر نہ کیا جائے، بلکہ صرف اتنا کہا جائے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہیں اور ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں۔ اسی کا تذکرہ ہے کہ جو لوگ راسخ العلم ہیں، یعنی علم میں پختہ ہیں، ایمان والے ہیں، وہ اتنا ہی کہتے ہیں کہ ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں، اور جن کے دل ٹیڑے ہیں تو وہ اس کے اندر بھی تاویلیں کرتے ہیں، جبکہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ان کی جو تاویل ہے، تشریح ہے، وہ صرف اللہ کو معلوم ہے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ، پس وہ لوگ، فِي قُلُوبِهِمْ زَيْعٌ، جن کے دلوں کے اندر کجی ہے، ٹیڑھا پن ہے، فَيَتَّبِعُونَ، وہ پیچھا کرتے ہیں، پیروی کرتے ہیں، مَا تَشَابَهَا، جو متشابہ ہیں، مِنْهُ، اس میں سے۔ اب کیوں کرتے ہیں؟ اِبْتِغَاءَ الْفِتْنَة، فتنے کی جستجو میں، فتنے کی تلاش میں، وابتغاء، اور تلاش کرتے ہیں، تأویل ہی، اس کی تاویل، اس کی تشریح۔ جب اللہ نے کہہ دیا کہ اس کی تاویل اور تشریح اور کسی کو معلوم نہیں، پھر کیا ضرورت ہے؟ لیکن یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے دل کے اندر نفاق ہے، ٹیڑھا پن ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں وما یعلم، اور وہ نہیں جانتے، تأویلہ، اس کی تاویل، الا اللہ، مگر اللہ، یعنی اللہ کے سوا اس کی تشریح تاویل کوئی نہیں جانتے۔ اب دوسرا گروہ کون ہے؟ ایمان والوں کا، جو متشابہات کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ والراسخون، اور جو پختہ ہیں، فی العلم، علم کے اندر، یقولون، وہ کہتے ہیں، آمنا، ہم ایمان لائے، بہی، اس پر، کل، سب کا سب، من عند ربنا، ہمارے رب کی طرف سے ہے، وما یذکر، اور نصیحت نہیں پکڑتے، الا مگر، اولو الالباب، عقل والے، ربنا، اور یہ لوگ کیا دعا کرتے ہیں؟ اے ہمارے رب، لا تزغ، مت پھیر، مت ٹیڑھا کر، قلوبنا، ہمارے دلوں کو، بعد اذ ہدیتنا، بعد اس کے کہ تو نے ہمیں ہدایت دی، وہب لنا، اور عطا کر ہمیں، من لدنک، اپنی طرف سے، رحمتن، رحمت، انک انت الوہاب، بے شک تو عطا کرنے والا ہے۔ ربنا، ہمارے رب، انک، بے شک تو، جامع الناس، لوگوں کو جمع کرنے والا ہے، لیوم لا ریب فیہ، اس دن کے جس میں کوئی شک نہیں، ان اللہ، بے شک اللہ، لا یخلف المیعاد، اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ ان الذين كفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، لن تغنی عنہم، نہ ان کو فائدہ دیا، اموالہم، ان کے مال نے، ولا اولادہم، اور نہ ہی ان کی اولاد نے، من اللہ، اللہ کے مقابلے میں، شیئا، کچھ بھی، واولئک، اور یہی لوگ ہیں، وقود النار، آگ کے ایندھن، کدأب آل فرعون، اور ان کا حال آل فرعون کی طرح ہے، والذین، اور لوگوں کی طرح، من قبلہم، جو ان سے پہلے گزرے، کذبو، کہ جھٹلایا انہوں نے، بے آیاتنا، ہماری آیات کو، فأخذهم اللہ، پس پکڑ لیا اللہ نے ان کو، بذنوبہم، ان کے گناہوں کی وجہ سے، واللہ شدید العقاب، اور بے شک اللہ سخت پکڑنے والا ہے۔ قل للذین کفروا، کہہ دیجئے کافروں سے، ستغلبون، کہ ان قریب تم مغلوب ہوگے، وتحشرون، اور تم جمع کیے جاؤ گے، الی جہنم، جہنم کی طرف، وبئس المہاد، اور برا ٹھکانہ ہے۔ قد کان لکم آیتن، بے شک تمہارے لیے ہے نشانیاں، فی فئتین، دو جماعتوں کے اندر، التقطا، جب وہ آپس میں ٹکرائیں۔ اب یہ جنگ بدر کی طرف اشارہ ہے کہ ایک جماعت تو کافروں کی تھی، مشرکین کی تھی، جس کی تعداد تقریباً 1000، اور ان کے پاس 100 کے قریب اونٹ اور اس طرح ساز و سامان تھا، اور دوسری جماعت ایمان والوں کی، مسلمانوں کی، جو انتہائی مختصر تھی، 313 تعداد تھی ان کی، اس کا تذکرہ ہے۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے اس کے اندر نشانی ہے۔ اب پچھلی آیت میں کیا فرمایا؟ ستغلبون، تم مغلوب ہوگے، کافروں سے کہا،
اور پھر دلیل کے طور پہ اگلی آیات کے اندر اس واقعے کا تذکرہ فرمایا کہ بے شک اگر تمہارے پاس مال و متاع سب کچھ ہو لیکن کامیاب ایمان والے ہوں گے، اور اس کی مثال دے دی کہ 300 تیر ہیں، 1000 پہ غالب آ گئے۔ فئتن، ایک جماعت، تو قاتلو، قتال کرتی تھی، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، و اخرى، اور دوسری، کافرتن، کافر تھی، یرونہم، وہ خود کو دیکھتے تھے، مثلیہم، کئی گنا زیادہ، رأی العین، یعنی کھلی آنکھوں سے، وہ خود کو دیکھتے اور بڑا تکبر اور غرور کے ساتھ کہ یہ 313 اور ہم ہزاروں کے اندر ہیں۔ واللہ، اور اللہ رب العزت، یؤیدو، مدد کرتا ہے، تائید کرتا ہے، بنصرہ، اپنی مدد کے ساتھ، من یشاء، جس کی چاہتا ہے، ان فی ذالک، بے شک اس کے اندر، لعبرتن، عبرت ہے، لأولی الابصار، دیکھنے والوں کے لیے، زینا، مزین کیا گیا، للناس، لوگوں کے لیے، حب الشہوات، نفسانی خواہشات کی محبت، من النساء، عورتوں میں سے، والبنین، اور بیٹوں میں سے، والقناطیر، اور ڈھیر میں سے، المقنطرہ، جمع کیے ہوئے، من الذهب، سونے کے، والفضت، اور چاندی کے، والخیل، اور گھوڑوں کے، المسومتا، نشان لگے ہوئے، والانعام، اور چوپایوں کے، والحرس، اور کھیتیوں کے، ذالک، یہ متاع الحیات الدنیا، دنیا کا ساز و سامان ہے، واللہ، اور اللہ، عندہ، اس کے ہاں ہے، حسن المآب، اس سے بہتر، یعنی بہترین ٹھکانہ، بہترین مال و متاع۔ قل، اے نبی جی، کہہ دیجئے، انبئکم، کیا میں تمہیں بتلاؤں، بخیر من ذالکم، اس سے زیادہ بھلا، یعنی یہ جو ڈھیر ہیں سونے چاندی کے اور سواریوں کے، اس سے بہتر تمہیں بتاؤں، للذین، ان لوگوں کے لیے، اتقو، جو ڈرے اللہ سے، عند ربی ہیں اپنے رب کے ہاں، جنات، باغات ہیں، تجری بہتی ہیں، من تحتها الانہار، اس کے نیچے نہریں، خالدین فیہا، وہ رہیں گے اس کے اندر ہمیشہ، و ازواج، اور بیویاں ہیں، مطہرت، پاکیزہ، و رضوان من اللہ، اور اللہ کی طرف سے رضامندی کا پروانہ، واللہ بصیر بالعباد، اور اللہ رب العزت اپنے بندوں کو دیکھتا ہے، دیکھنے والا ہے۔ الذین یقولون، وہ لوگ جو کہتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، اننا، بے شک ہم نے، آمنا، ایمان لایا، فاغفر لنا، ہمیں بخش دے، ذنوبنا، ہمارے گناہوں کو، وقنا، اور ہمیں بچا، عذاب النار، آگ کے عذاب سے۔ یہ لوگ کون ہیں؟ الصابرین، صبر کرنے والے، والصادقین، سچ بولنے والے، والقانتین، عبادت کرنے والے، والمنفقین، اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار، اور سحری کے وقت، صبح کے وقت استغفار کرنے والے، بخشش مانگنے والے۔ شہد اللہ، اللہ نے گواہی دی، انہو، کہ بے شک وہ، لا الہ، نہیں کوئی الہ الا ہو، اس کے سوا، والملائکہ، تو اور ملائکہ نے بھی یہی گواہی دی، و اولو العلم، اور علم والوں نے بھی یہی گواہی دی، قائمم، قائم ہے، بالقسط، انصاف پہ، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی الہ نہیں، العزیز الحکیم، بڑا زبردست اور حکمت والا ہے۔ ان الدین، بے شک اصل دین، عند اللہ، اللہ کے ہاں، الاسلام، اسلام ہی ہے، ومختلف، اور جنہوں نے اختلاف کیا، الذین، ومختلف، اور اختلاف نہیں کیا، الذین، ان لوگوں نے، اوت الکتاب، جن کو کتاب دیا گیا، الا، مگر یہ کہ، من بعد، اس کے بعد، ما جاءہم العلم، ان کے پاس آیا علم، بغیا ضد بینہم، آپس میں، یعنی انہوں نے اختلاف کیا، کسی حال کے اندر کیا کہ ان کے پاس تورات، زبور، انجیل کی شکل میں کتاب آئی، پھر قرآن کے اندر حقیقت ان پہ کھل گئی، لیکن اپس کے ضد اور عناد کی وجہ سے انہوں نے اختلاف کیا۔ ومن یکفر، پس جس نے کفر کیا، بآیات اللہ، اللہ کی آیات کا، فإن اللہ سریع الحساب، تو بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے، فإن حاجوکا، پس اگر یہ آپ سے حجت بازی کرتے ہیں، فقل، تو نے بی جی کہہ دیجئے، اسلم، تو میں پھیرتا ہوں، وجہی للہ، اپنے چہروں کو اللہ کی طرف، ومن اتبعن، اور جو میری اتباع کرنے والے ہیں، وہ بھی اپنا چہرہ رب کی طرف پھیرتے ہیں۔ وقل للذین اوتوا الکتاب، اور کہہ دیجئے ان لوگوں کو، اوتوا الکتاب، جن کو کتاب دی گئی، والامیین، اور جو جاہل ہیں، ان پڑھ ہیں، امی ہیں، اسلمتم، کیا تم بھی اسلام لاتے ہو،
فَإِنْ أَسْلَمُوا پس اگر وہ اسلام لے آئیں فَقَدْ اِهْتَدَوْا تو وہ ہدایت پکڑ لیں گے وَإِنْ تَوَلَّوْا اور اگر وہ اعراض کرتے ہیں فَإِنَّمَا تو بے شک عَلَيْكَ الْبَلَاغ آپ پر صرف جو ہے وہ تبلیغ ہے بات پہنچانا ہے وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَاد اور اللہ رب العزت اپنے بندوں کے تمام اعمال کو دیکھنے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ جو کچھ پڑھا سنا اللہ پاک اس پر عمل کر کے دوسرے تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔